بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم محترم سامعین و ناظرین، آج ہم آپ احباب کے سامنے سوال کے متعلق یعنی کھانسی کے متعلق کچھ باتیں عرض کریں گے۔ یہ آپ جانتے ہیں کہ کھانسی دو قسم کی ہوتی ہے، ایک بہت زیادہ خشک ہوتی ہے جو آدمی کھانستا رہتا ہے لیکن نکلتا کچھ بھی نہیں، اور ایک کھانسی تر ہوتی ہے جس میں بہت زیادہ بلغم نکلتی ہے۔ دونوں قسم کی کھانسیوں کے لیے ہم نے ایک بہترین نسخہ تجویز کیا ہے۔ انشاءاللہ اس نسخے کے استعمال سے جو نہایت مختصر ہے، 2 اجزاء پر مشتمل ہے، اس کے استعمال سے دونوں قسم کی کھانسی سے آپ اپنی جان چھڑا سکتے ہیں اور صحت کاملہ پا سکتے ہیں۔ دونوں کھانسی کے صفوف کے اجزاء یہ ہیں: نشادر ٹھیکری 50 گرام اور ملٹھی مکشر پاؤڈر 50 گرام، دونوں کو مکس کر لیں۔ جو خشک کھانسی ہے اس میں دودھ کے ساتھ صبح و شام استعمال کریں، اور جو تر کھانسی ہے اس میں پانی کے ساتھ صبح و شام استعمال کریں، انشاءاللہ فائدہ حاصل ہوگا۔